الله رب محمد صلى الله عليه وسلم نحن عباد محمد صلى الله عليه وسلم صلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم سرکار خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا والد کی جانب سے نظم نامہ سماعت کیجیے۔ حضور خاتم النبیین سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ کی صاحبزادی خاتون جنت سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ زوجہ سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے صاحبزادے سید الشہداء سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے صاحبزادے سیدنا امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے صاحبزادے سیدنا امام محمد باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے صاحبزادے سیدنا امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے صاحبزادے سیدنا امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے صاحبزادے سیدنا ادریس رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے صاحبزادے سیدنا ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے صاحبزادے سیدنا عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے صاحبزادے سیدنا نجم الدین طاہر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے صاحبزادے سیدنا احمد حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے صاحبزادے سیدنا خواجہ کمال الدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے صاحبزادے سیدنا خواجہ غیاث الدین حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے صاحبزادے سیدنا خواجہ معین الدین چشتی حسن غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ تھا والد کی جانب سے نصب نامہ، اب والدہ کی جانب سے نصب نامہ بھی سماعت کیجیے۔ حضور خاتم النبیین سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ کی صاحبزادی خاتون جنت سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ زوجہ سیدنا علی کی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے صاحبزادے سیدنا امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے صاحبزادے سیدنا حسن مسنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے صاحبزادے سیدنا موسیٰ الجون رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے صاحبزادے سیدنا عبداللہ صالح رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے صاحبزادے سیدنا موسیٰ ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے صاحبزادے سیدنا ابو بکر داؤد رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے صاحبزادے سیدنا محمد شمس الدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے صاحبزادے سیدنا یحییٰ زاہد رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے صاحبزادے سیدنا عبداللہ الحنبلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے صاحبزادے سیدنا داؤد جن کی بیٹی ہمارے خواجہ غریب نواز کی والدہ ہیں اور ایک سیدنا ابو صالح آپ کے صاحبزادے سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا عبداللہ حنبلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے صاحبزادے سیدنا داؤد آپ کی صاحبزادی حضرت سیدہ ام الورا ماہ نور رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے صاحبزادے سیدنا خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سرکار خواجہ غریب نواز۔